السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں آپ سے جنرل نالج کے 5 سوالات پوچھے جائیں گے جو عموماً ہر انسان میں پوچھے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیجئے اور اس گھنٹی کو ضرور دبائے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ سوال نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی میں صرف ایک شخص کو اپنے ہاتھوں سے قتل کیا تھا، اس شخص کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے ابی بن خالد۔ سوال نمبر 2، اس پہلے نمازی کا نام بتائیں جنہوں نے 3 تیر کھانے کے باوجود نماز جاری رکھی۔ صحیح جواب ہے حضرت عباس بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 3، کس عبادت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس عبادت کا اجر میں خود دوں گا؟ صحیح جواب ہے روزے کے بارے میں۔ سوال نمبر 4، زمین پر پہلا درخت کون سا تھا؟ صحیح جواب ہے کھجور کا۔ سوال نمبر 5، وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی روشنی صرف ایک دفعہ پڑی؟ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا آسا پانی میں مارا اور پانی نے راستہ دے دیا۔ جب آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کی قوم وہاں سے گزری تو پانی پھر اپنی جگہ پر آ گیا۔